گروپ جناب چودھری عتیق الرحمان صاحب آؤ جی کمائی اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے آؤ ایک سجدہ کرے عالم میں مدرسی میں لوگ کہتے ہیں ساگر کو خدا یاد نہیں ہے We'll be right back.
اور اللہ تعالی شاہ صاحب نو خوش رکھے جنہاں نے بڑی محبت نال انٹرویو لیا ہے. مکمل تا نہیں ہے لیکن بارکہ کچھ حصہ میں پیش کیتا ہے. تو انشاءاللہ زندگی رہی تا پھر ملاقات ہوئے گی. گھوڑا جناب دے سامنے پاکستان سلیکٹر گھوڑا گھوڑا چاند بابو ملکیت گھوڑا جناب رہے توقیر احمد کرل سے ہی گروپ جناب مار تنویر حیدر بھروانا شہر سوار اعظم زید جو یہ سے بسم اللہ I'm gonna go.
بنتی سوال پنجاب رنگ دے حوالے نال اور اللہ تعالی شاہ صاحب نو خوش رکھے جنہاں نے بڑی محبت نال انٹرویو لیا مکمل تا نہیں ہے لیکن بارکہ کچھ حصہ میں پیش کیتا ہے تو انشاءاللہ زندگی رہی تا پھر ملاقات ہوئے گی